अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू लाइव बॉय एशिया कप स्पेशल ट्रांसमिशन। बात तो सच है लेकिन बात है रुसवाई की कि अब ये इंडिया पाकिस्तान की राइवलरी नहीं लगती क्योंकि डिफरेंस इतना ज्यादा आ गया है। जो गलतियां हमने कल के मैच में की, ऑल्दो गलतियां इंडिया ने भी की, 5 कैचेस ड्रॉप होने के बावजूद भी हम उसका फायदा नहीं उठा पाए, जिसकी वजह से एक और शिकस्त का सामना करना पड़ा। 6 विकेटों से इंडिया ने कामयाबी हासिल की। 7 बॉलों पहले ये मैच अपने नाम कर लिया। इनफैक्ट राइट फ्रॉम द वर्ड गो जब इंडिया की बैटिंग स्टार्ट हुई तभी एक मोमेंट के लिए भी ऐसा नहीं लगा कि पाकिस्तान इस गेम में किसी तरह से वापस आ सकता है। मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल, बासित अली, कामरान अकमल और शाहिद हाशमी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है यूएई से। तो बात करेंगे, एनालाइज करेंगे क्या गलतियां हैं, इनको कैसे ठीक कर सकते हैं। और अब जो पाकिस्तान के दोनों मैच हैं, कल ही पाकिस्तान का अबू धाबी में मैच है अगेंस्ट श्रीलंका, तो ये मैचेस कितने इंपॉर्टेंट है फाइनल में जाने के लिए। सबसे पहले बासित भाई आपकी तरफ आता हूं। डिसअपॉइंटिंग परफॉर्मेंस। शुक्र है आपने आज बोला तो मेरा पैनल। हाँ अब बताइए क्या कहते हैं आप। जिस तरह की क्रिकेट हमने खेली, मौका हमें मिला था। अभी आपने जो प्रोमो में उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखा रहे थे ना सूर्य कुमार यादव की, बात तो उसने सही बोली है, लेकिन मैं चाहूंगा कि मैं इस बात का पहले जवाब दे दूं। जी बिल्कुल, कि बेटा आपका काम है क्रिकेट खेलना, आप क्रिकेट खेल रहे हैं, बहुत अच्छी खेल रहे हैं और आप पाकिस्तान को बिल्कुल पास भी नहीं आने दे रहे। लेकिन जो आपके बड़े हैं ना, उनसे भी ये सवाल कर लो कि एक ही पूल में क्यों डालते हैं। सही है, तो बेटा जो बात पता ना हो ना तो नहीं बोलते, जितना आपसे पूछा जाए वो जवाब दे। राइवलरी 90s में भी बोल देते, तो 2000 में भी बोल देते ना। आपके माशाल्लाह बड़े बड़े प्लेयर थे जिनकी सांस बंद हो जाती थी जब वसीम भाई और वकार यूनुस बॉलिंग करते थे ना। तो बात करो मुनासिब। जो माना आपकी क्रिकेट बहुत अच्छी है, आपका स्पोर्ट्स जो है, आपका 4 गुना बड़ा मुल्क है हमसे, आपकी स्पोर्ट्स बहुत अच्छी है, लेकिन ये तंज वाले जुमले ना करो। क्रिकेट हंसाती जितनी है ना उससे ज्यादा रुलाती है। जी अब आप सवाल करें। जी कामरान, आप इसमें कुछ ऐड करना चाहेंगे? देखिए बिल्कुल सही है। मैं कहता हूँ कि बड़ी जबरदस्त बात की है बासित भाई ने। एज ए प्लेयर हम लोगों को ये चीजें नहीं सोचनी चाहिए। हम अच्छा खेले, नो डाउट कि अच्छा खेले हैं वो, और अप्रिशिएट पूरी दुनिया कर रही, नंबर 1 टीम है। आप ये कहें कि कोई मैच नहीं है, मुझे लग रहा है कोई वो नहीं है कि क्रिकेट से ज्यादा बड़ा बनने की कोशिश कर रहे हैं वो। जो स्टेटमेंट आती है कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किस तरह से बातें करते हैं, एज ए प्लेयर आपका काम है खेलना। ये जवाब देने, ये बात करना मीडिया का काम है, एक्स प्लेयरों का काम है, जैसे हमारी तरह बैठे हुए स्टूडियो में। तो ये बात करें, मैच के मुतालिक बात करें कि नहीं क्रिकेट किसी की नहीं है, किसी टाइम भी कोई टीम जीत सकती है। तो इस टाइप की कोई बातें करें तो ज्यादा अच्छा लगे। शायद साहब इसमें एक चीज और ऐड करूंगा। कल हारिस रऊफ भी ग्राउंड में हरकतें कर रहा था। अबे भाई आपका काम है क्रिकेट खेलना, मैच जितवाना। जिसने जो गिराने थे वो गिरा दिए, वो उनको सलाम करो। आप तो क्रिकेट खेलने आओ तो क्रिकेट खेलो ना यार। बच्चों वाली हरकतें कर रहे हो, अपने आप को क्या दिखाना चाहते हो? जो पहले मैच में हो गया ना, अब इससे भी इससे आगे अब किसी को रोक नहीं सकते। अब कोई लाइन ड्रॉ करेंगे 100%। लाइन कोई ड्रॉ, दूसरे लोग जाहिल बने तो क्या हम भी जाहिल बने? उन्होंने क्रॉस कर दिया ना, उसके बाद आपने एक ग्रीन सिग्नल दे दिया, ग्रीन सिग्नल दे दिया। अब यहाँ पे आईसीसी को कोई लगाते गाजा का फिर। हाँ तो लगाना, अब तो किसी को नहीं लगाते। अब यही है ना, अब जो एटीट्यूड उन्होंने पिछले गेम में इख्तियार किया है, आई डोंट लाइक इट, बट अब आप किसी को नहीं रोक सकते। हमें कितना दुख हुआ, हमने अपनी लाइफ में ये चीजें देख ली जो कभी नहीं देखी हमने। तो अब आपने एक लाइन दे दी है तो अब सारे उसको फॉलो करेंगे। अब आईसीसी यहाँ पे लाइन ड्रॉ करेगा ना, वो क्या रूल बनाता है। तो आईसीसी का काम ही नहीं है। यहाँ तो पीसीबी को प्रेस रिलीज देना चाहिए, आज के बाद इंडिया से हाथ नहीं मिलाया जाएगा ग्राउंड के अंदर। तो वो उसी सूरत मिलाया जाएगा ना, क्यों मिलाया जाएगा? जब रिलेशन अच्छे होंगे। ये क्या बात हुई है? रिलेशन अच्छे हो तो हाथ मिला लो, रिलेशन खराब हो तो लड़ जाओ। ऐसे ही है। शाहिद साहब आपकी तरफ आता हूं। जो अभी हम बात कर रहे हैं, राइवलरी कम हो गई है, खत्म हो गई है, रही नहीं है, उस पर आप क्या सोचते हैं? देखिए सवाल मेरा ही था। बड़ी फुस एकदम प्रेस कॉन्फ्रेंस जा रही थी, कोई हेडलाइन नहीं मिल रही थी। मैंने उनसे सवाल किया था स्टैंडर्ड पे, कि आप समझते हैं कि पाकिस्तान और भारत की टीमों का स्टैंडर्ड बहुत फर्क आ गया, बहुत ही बड़ी एक खलीज है दोनों टीमों के दरमियान। उस पे वो सवाल को राइवलरी पे चले गए। हालांकि मैंने दोबारा उनसे कहा कि मैंने राइवलरी पे नहीं पूछा, मैंने स्टैंडर्ड पे पूछा है, दोनों टीमों के स्टैंडर्ड पे। लेकिन जिस तरह आपने इंट्रो में कहा कि बात तो सच है, मगर बात है रुसवाई की। 7 इंटरनेशनल मैचेस हम इंडिया से लगातार हार गए। 4 T20,
3 वन डे, एशिया कप 2023, वर्ल्ड कप 2023 और फिर चैंपियंस ट्रॉफी 2024. तो हम 7 मैच हार गए. अब इंटरनेशनल ऑडियंस, फैंस भी, पाकिस्तानी यहाँ जितने भी फैंस हैं वो कहते हैं यार इंडिया से मैच तो हम हार जाते हैं तो हम क्या जाएं टिकट खरीदने. सेल भी लगाई, 2 टिकट पे 1 टिकट फ्री. उसके बावजूद भी कल टोटल 13% पाकिस्तानी थे और 87% इंडियन थे. वो अपनी टीम को देखने आए थे, भी हॉलीडे थी इसलिए भी वो आ गए मैच देखने. तो ये बातें अब ज्यादा गर्दिश करेंगी और फिर अल्लाह ना करे कि ऐसा वक्त आए कि हमारी टीम अगर मुकाबले की हामिल ही नहीं है, मुकाबला कर ही नहीं पा रही, तो फिर आईसीसी भी जाहिर है सेम ग्रुप में जिस तरह बासित भाई कह रहे हैं नहीं रखेगी. ऑल्दो के जो जियो पॉलिटिकल हालात होते हैं, जो दुश्मनी है, जो गर्मा गर्मी है, उसकी वजह से रखा जाता है और स्टैंडर्ड की वजह नहीं है. और जहां तक आप हारिस रऊफ की बात कर रहे थे, हारिस रऊफ को कोहली कोहली कह के क्राउड चिल्ला रहा था जब वो बाउंड्री लाइन पर फील्डिंग कर रहे थे. तो फास्ट बॉलर है, जाहिर है फास्ट बॉलर का टेम्परामेंट होता है, उससे गुस्सा आता है. उसके जवाब में उन्होंने फिर 6-0 और तैयारा गिरा के दिखाया. जी बिल्कुल. और वो जैसे कामरान भी कह रहे थे कि अब तो वो लाइन क्रॉस हो गई है ना. अब जब आईसीसी के एक को नहीं रोक रहा तो फिर दूसरे को क्या रोकेगा. और अब ये सब बातों का जो है वो कोई फायदा नहीं है. बट बासित भाई, जो हम बात कर रहे थे डिफरेंस ऑफ गेम प्ले में, तो उसमें अगर ओवरऑल देखते हैं तो हमारी अभी भी बढ़तरी है. बट 80s 90s में क्रिकेट इतनी प्रोफेशनल नहीं थी. जब क्रिकेट प्रोफेशनल हुई तो वो 200 मील आगे निकल गए. अब लास्ट हम देखें, ओवरऑल देखते हैं हम 12, जब से T20 क्रिकेट का आगाज हुआ है 12 और 3 है. 12 मैचेस वो जीते हैं, 3 हम जीते हैं. और जैसे अभी हम एशिया कप के लगाएं तो 4 और 1. और इंटरनेशनल मैचेस ओवरऑल लगातार 7 हार चुके हैं. तो कोई मैच बनता ही नहीं है ना. 8वां जीत जाएंगे, जो अभी 8वां होगा ना उसमें जीत जाएंगे. ऐसा क्या करेंगे? ऐसा क्या करेंगे? जो बड़े बैठे हुए हैं ना, जो एक ही पूल में रखते हैं, जो अपना स्पॉन्सर्ड हैं, जो क्या बोलते हैं, जो ये ब्रॉडकास्टर जो हैं, तो वो कुछ चीज करते हैं. तो जो इन्होंने बोला है ना, फाइनल होने दें फिर देखूंगा मैं. तो क्रिकेट वाइज नहीं बोल रहा हूँ, कभी कोई क्रिकेट वाइज ना समझे भाई. मैं सीधा तो किस बाबा बात से ब्रॉडकास्टर साहब जो है ना, ब्रॉडकास्टर साहब ने ये एशिया कप कराया मेरे भाई. नहीं, मेरा पॉइंट ये है कि गेम कैसे इंप्रूव हो जाएगी. गेम कैसे इंप्रूव होगी? ऐसे उन्होंने कहा क्रिकेट की बात नहीं मैं कर रहा. मैंने कोई जो इसीलिए आपको बोला, मैं क्रिकेट पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बोल रहा हूँ. जो टीम की परफॉर्मेंस है वो तो आइंदा 10 मैच में भी नहीं जीतेंगे हम. लेकिन उन्होंने भी तो एक पूल में रखना है या नहीं रखना. हमारी बातें आपको समझ भी नहीं आएगी भाई. मैं कुछ हद तक समझना नहीं, मैं बाद में जब ये प्रोग्राम खत्म होगा जब समझाऊंगा. मुझे ये बात समझ में इसलिए नहीं आ रही कि जितनी हमने, ऑल्दो इंडिया ने हमसे ज्यादा गलतियां की, लेकिन तब भी हम कैपिटलाइज नहीं कर पाए. भाई वो तो चाह रहे थे आप 200 बना लें. एग्जैक्टली. अब हम ही ना बनाए, हम ही बेवकूफ हो, जिसके हेड कोच बेवकूफ हो, जिसका कप्तान बेवकूफ हो, तो हम किसको बुरा बोले? अपनों को ही बोलेंगे ना. वो तो जो लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन आजमा रहा है और 30 बॉलों में 28 रन बनवा रहा है, ऐसे लोग पाकिस्तान को मतलब हेड कोच बने हुए पैराशूट के जरिए आए हुए, पहले इनसे तो जान छुड़वाएं. एग्जैक्टली. शायद साहब, एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आपकी कोई माइक हैसन से मुलाकात हो तो ये जरूर पूछ लीजिएगा कि ये हुसैन तलत को उस टाइम पे भेजने वाला फैसला क्या सोच के लिया था. कल मेरा ख्याल है यही मेंटालिटी लेके चल रहे थे. और अक्सर बड़े बड़े एक्सपर्ट ये बोलते हैं राइट और लेफ्ट का कॉम्बिनेशन होता है तो बॉलिंग डिस्टर्ब होती है, फील्डिंग डिस्टर्ब होती है. तो राइट हैंडर साहबजादा फरहान टिके हुए थे तो लेफ्टी भेज रहे थे. फखर था पहले साथ में, फिर साय मयूब आए, तो उन्होंने कहा लेफ्ट हैंडर किसे भेजें. या तो अगर आपने कोई नई इख्तिरा करनी थी, कोई आपने जो टेम्पो 9.3 ओवर्स में आपका 91 का बना था, तो आप फिर फहीम अशरफ को भेज देते. और भी बहुत कुछ चैलेंजिंग करते तो शाहीन अफरीदी को भेज देते. कोई आप मोमेंटम बरकरार रखने वाला प्लेयर भेजते ना. आपने तो मोमेंटम खराब करने वाला प्लेयर भेज दिया जो अपनी जगह पक्की कर रहा था. उसने पहली बॉल पे दुग्गी ली, उसके बाद अगली 3 बॉलें पी गया, फिर उसके बाद 10 रन बनाए उसने 11 गेंदों पे, और वहां से साहबजादा फरहान भी एकदम खामोश हो गए. 50 उनकी 34 गेंदों पे हुई. अगले उन्होंने 7 रन बनाने के लिए पूरी 10 बॉलें ले ली और वो आउट होके चले गए ऐसे वक्त पे जबकि उनकी सबसे ज्यादा जरूरत थी. और 9.3 ओवर के बाद से हमारी अगली बाउंड्री जो है 39 गेंदों के बाद लगी. और इन 6 ओवर में 10 से लेके 16 ओवर तक हमने सिर्फ 30 रन बनाए. और 16वें ओवर में, जो 16वां ओवर स्लॉगिंग का ओवर होता है, उसमें सिर्फ 2 रन बने. मोहम्मद नवाज 4 बॉलें पी गया. कामरान, ये सारी चीजें देखते हुए जो हमने
غلطیاں کی, آپ کو مین وجوہات کیا لگ رہی ہیں کہ کل پاکستان کے کنٹرول میں گیم آنے کے باوجود بھی وہ ہاتھ سے نکل گیا؟ مجھے لگ رہا ہے 10 اوور تک نا, جی 10 اوور کے بعد جیسے ہی واٹر کے بعد میچ شروع ہوا نا, مجھے لگ رہا کہ اوور کانفیڈنس نظر آیا کہ نہیں اب ہم لوگ ایسا کر دیں گے ویسا کر دیں گے, اور حسین طلعت کو بھیجنا مجھے لگ رہا ہے کہ یہی چیز تھی کہ اب وہ انڈیا ہم سے جیت نہیں سکے گی, اتنا ہم ٹوٹل بنا لیں گے. مجھے ایک چیز تو یہ لگی, اور مین دیکھیں دنیا کا ہر بندہ ڈسکس کر رہا ہے کہ حسین طلعت کا نہیں بنتا. ہم نے کل ہی کہہ دیا تھا کہ آپ نے اگر بھیجنا ہی تھا, مومنٹم کو کنٹینیو رکھنا تھا, تو آپ 7ویں 8ویں نمبر کے کسی پلیئرز کو بھیج دیتے. اس میں حارث بھی آ جاتا ہے, شہین بھی آ جاتا ہے, فہیم اشرف آ جاتا ہے, فہیم کو بھیج دیتے کہ اس مومنٹم کو لوز نہ ہونے دے. وہ 11 بال کھیلا, 9 بالوں میں 7 سکور صاحبزادہ فرحان نے 50 کرنے کے بعد کیا. 9 بولیں کھیل کے پریشر آ گیا نا. آپ دیکھیں نا کتنی بولیں ڈاٹ ہو گئی, 39 بولوں کے بعد باؤنڈری لگی ہے. تو میرے خیال سے آپ نمبر 1 ٹیم کے ساتھ کھیل رہے ہیں, آپ اپنا سارا ہوم ورک کر کے جاتے ہیں, گیم پلان بنا کے جاتے ہیں. آپ ایسی ٹیموں کو موقع دیں گے. آپ دیکھیں کہ انہوں نے غلطیاں 5 کی ہیں, 5 کیچز چھوڑے ہیں نا, پھر بھی وہ کم بیک کر گئے کیونکہ وہ ہوم ورک پورا کر کے آئے ہیں. ان کو پتا ہے کہ پاکستان نے ایک غلطی کی, ہم نے پکڑ لی تو دوبارہ اٹھنے نہیں دیں گے, تو وہی کام ہوا. تو میرے خیال سے یہ میری نظر میں دیکھیں بیٹنگ کا تو ہو گیا, کیا بالنگ اپ ٹو دا مارک تھی؟ نہیں جی, اس پہ ہم بات کریں گے. پہلے باسط بھائی مجھے یہ بتائیے, صاحبزادہ کیسا کھیلا؟ اچھا کھیلا, لیکن بعد میں اس کے اوپر اتنا پریشر آ گیا. شروع میں تو اچھا کھیلا, 128 کے اسٹرائک ریٹ سے کھیلا ہے. ہاں لیکن بٹ اس سے پہلے وہ اچھا کھیل رہا تھا, اینڈ میں تو اس کے اوپر کتنا پریشر آیا. کس نے بولا تھا اس کو اس طرح کھیلو؟ حسین طلعت کو کس نے بولا اس طرح کھیلو؟ نواز کو, سلمان علی آغا کو کس نے بولا کہ اس طرح کھیلو؟ مجھے یہ بتاؤ نا. اس کو اس وقت وکٹ کیا تھا, کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا, آؤٹ بھی ہو جاتے آپ. خود کھیلے یا کسی نے بولا؟ میرا تو یہ سوال ہے. لیکن باسط بھائی پوائنٹ یہ ہے نا کہ ایک تو دیکھیں رائٹ اور لیفٹ کا کمبینیشن جب ہی اچھا لگتا ہے جب آپ کے پاس پراپر اس طریقے کے پلیئر بن رہے ہوں. آپ زبردستی کھلا رہے ہیں رائٹ اور لیفٹ. صاحب عمان کے اگینسٹ انڈیا نے کرا, صحیح ہے, سوریہ کمار نے بیٹنگ نہیں کری. کل کیا کرا انڈیا نے؟ سوریہ کمار کے بعد کون آیا بیٹنگ کرنے؟ وہی اپنے نمبر پہ تلک ورما آیا جیسے تھا, تو سنجو اپنے نمبر پہ آیا. سنجو اپنے نمبر پہ آیا. مطلب ان میں عقل نہیں ہے. یہ آدھا تیتر آدھا بٹیر کو بیٹسمین بنا کے لیفٹ رائٹ کمبینیشن کر رہے ہیں. جی پتا کیا, آپ دیکھیں کہ وہ انسان بنے یہ لوگ یار. ہم نے ایک غلطی کی ہے نا کہ ابھیشیک شرما کا کیچ نکل جاتا ہے, اس کے بعد اس نے ٹھک کر کے سکور کیا 74 39 بالوں پہ, 39 بالوں پہ اسٹرائک ریٹ 189 رنز کا. اور ہمارا 50 کرنے کے بعد یہ نہیں ہے, بے شک 2 آؤٹ ہو گیا, دوسرا آؤٹ ہوا تھا نا سائم, تو صاحبزادہ کو چاہیے تھا وہ مومنٹم لوز نہ ہونے دیتا. یہ ایک سیٹ پلیئر کی نشانی ہے کہ وہ مومنٹم نہ لوز کرنے دے. ہم دوسرے پہ تو بات کر رہے ہیں, لیکن صاحبزادہ کی بھی وہاں پہ میں سمجھتا ہوں غلطی ہے کہ جو اس نے مومنٹم لوز ہونے دیا. چانسز ملے ہوئے, نکال کے لے جاؤ یار, یہی چیز ہے میرے خیال سے. بریک سے واپس آ کے پھر ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے, ساتھ رہیے. Glad to have you back once again to our special transmission. اور بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے بیٹنگ کے حوالے سے, اب تھوڑا بالنگ پر بھی بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے کپتان کا کیا کہنا تھا شکست پہ, آئیے آپ کو وہ دکھاتے ہیں. تو نہیں تھا, لیکن اس طرح ہمارا سٹارٹ ہوا تھا فرسٹ 10 اوور میں, ہمیں 10-15 رن زیادہ کرنے چاہیے تھے. پاور پلے میں ویسی بالنگ نہیں کی جس طرح ہم کو کرنی چاہیے تھی. بالنگ ہو یا بیٹنگ ہو, ہم پرفیکٹ گیم کھیلنے کو دیکھتے ہیں. گیم آپ کو جیتنی ہے تو آپ تینوں شعبوں میں بیسیکلی اچھا کرنا پڑتا ہے. ہم لوگوں کو یہ لگا کہ رائٹی لیفٹی اگر ہم رکھیں گے تو ان کے بالرز کو تھوڑی ڈیفیکلٹی ہوگی. یہ گیم ہم کو جتنا جلدی ہو سکے بھولنا, ہمارا ایک اور گیم ہے, اس کے لیے لک فارورڈ کریں گے اور انشاءاللہ وہاں پر جا کر بہتر پرفارمنس کرنے کی کوشش کریں گے. اچھا, سوال پہلے میرا یہ ہے آپ تینوں سے, باسط بھائی آپ سے شروع کرتا ہوں. یہ کپتان نہ آپ کو بیٹنگ میں نظر آ رہا ہے, نہ آپ کو بالنگ کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے, نہ فیلڈ میں اس کی پریزنس ایسی شو ہو رہی ہے, تو یہ تو ایڈیشنل پریشر ہے ٹیم پہ. اور جب کپتان ٹیم کو لڑائے گا, اس کی اپنی پرفارمنس ایسی ہوگی تو اس سے سنے گا کون؟ بھائی مینجمنٹ کے لیے, ہیڈ کوچ کے لیے ایسے بندہ چاہیے نا جو یس سر ہو, جو وہ بولیں وہ چیز کرے, اس لیے یہ کپتان بنے. باقی انہوں نے کپتانی کری کہاں ہے؟ پی ایس ایل میں کریے کیا؟ کون کپتان ہے اسلام آباد کا؟ شاداب. تو اس لیے بنے یہ کپتان جو مائک ہیسن کے خلاف مطلب انہیں جواب دیتے تھے, انہیں ہٹا دیا کپتانی سے. تو سیدھا سا جواب ہے میرا بھائی. ٹھیک ہے کامران,
مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کے کپتان کی پرفارمنس خود کی ایسی ہے تو کتنا یہ ٹیم کے لیے کتنا خراب ہے؟ دیکھیں بالکل ہے، ایک کپتان پرفارمر ہو اور اس فارمیٹ پہ فٹ بھی بیٹھ رہا ہو نا تو ٹیم آٹومیٹکلی لفٹ کر جاتی ہے. کپتان فرنٹ پہ لیڈ کر رہا ہوتا ہے، اس کی پرفارمنس بڑی کاؤنٹ کر رہی ہوتی ہے. وہ ساری چیزیں اس وقت آپ کے سامنے ہے کہ ٹرائی نیشن میں پہلے میچ میں جو 50 کیا، اس کے بعد آپ میچز نکال کے دیکھ لیں، اسٹرائک ریٹ نکال کے دیکھ لیں کہ کوچ جب لائے تھے پچھلے کوئی 6-8 مہینے سے کیا بات ہم لوگ کر رہے تھے، انٹینٹ کی بات کر رہے تھے. وہ کوئی انٹینٹ لگ رہا ہے اس ٹیم میں؟ مجھے ایک بات بتائیں، جو کل لگا کوئی 20 میچوں کے بعد فرسٹ 10 اوورز میں، اس کے بعد تو وہی 80s والی کرکٹ شروع ہو گئی تھی، وہی پریشر نظر آ رہا تھا. تو یہ ابھی میرے خیال سے بڑا کام ہے. میں بولوں گا کہ ان کو ایشیا کپ کے بعد سوچنا پڑے گا T20 کے لیے، ایسا اگریسو کپتان بنانا پڑے گا جو خود پرفارمر ہو. جگہ فل کرنے والا نہیں چاہیے ہمیں کپتان، یس مین نہیں چاہیے، جگہ فل بھی ہو، پرفارمنس بھی ہو، ٹیم کو بھی لفٹ کرے. بالکل ایسے. اس میں ایک چیز ایڈ کروں گا، جب کپتان کس طرح بیٹر کو بولے گا یار کہ تم نے یہ غلط شاٹ مارا، تمہیں اس طرح کھیلنا چاہیے تھا، صحیح ہے. جب خود آپ نہیں کھیل رہے تو دوسرا آپ کو جب یہ بولے گا کہ سر آپ تو پہلے دیکھ لیں، کپتان جی آپ تو دیکھ لیں کیا کر رہے ہیں. یہی میرا پوائنٹ، پہلی چیز ہے یہ. اور دوسرا پتا کیا ہے، آپ اس کو ODI اور ٹیسٹ میچز کے لیے بھی خراب کر رہے ہیں، اس کا کانفیڈنس خراب بہت شیک ہو رہا ہے. شاہد صاحب، سلمان علی آغا کی کیپٹنسی کے بارے میں اگر آپ سے پوچھوں تو آپ کیا سوچتے ہیں؟ دیکھیں، کپتان جب پرفارم نہیں کرے گا، کپتان جب اپنے آپ کو چھپائے گا تو اس کے اوپر تنقید بھی ہوگی، اس کی پرفارمنس بھی اچھی نہیں ہوگی اور وہ ٹیم کو اچھی طرح لے کے نہیں چل سکے گا. سلمان آغا نے ٹرائی سیریز میں بڑی اچھی کپتانی کی، انہوں نے ایک 50 بھی سکور کی، ایک 27 بنایا فائنل میں. فائنل پاکستان کی ٹیم جیتی، نظر آ رہا تھا کہ ان کی کپتانی میں امپروومنٹ ہے. لیکن اس ایشیا کپ کے 3 میچ جو پہلے والے گروپ کے تھے اور یہ ایک میچ سپر 4 کا، اس میں بالکل بھی نظر نہیں آ رہا. دوسرے میں MCR والوں سے درخواست کروں گا، ان کا بہت شور آ رہا ہے کہ آج پھل لے کے جانے، آج آٹا لے کے جانا ہے، ذرا اس کو ختم کریں. چلے بھائی، یہ تو آپ کا میسج وہاں تک پہنچ گیا ہے. آپ ابھی انہوں نے پریس کانفرنس میں بولا ہم نے لیفٹ رائٹ کا وہ کرا، بالکل بولا سلمان علی آغا صاحب نے بولا تاکہ ان کو، اور اس میں بھی بولا کہ 15 رن شارٹ. یہ 15 رن شارٹ تو میں پچھلے 8-9 سال سے سن رہا ہوں. 10 رن شارٹ، 20 رن شارٹ، کم کیا، 18 رن شارٹ، 20 رن ہوتا تھا پہلے. ارے بھائی آپ یہ تو بتاؤ کہ میرا تو یہ سوال ہے کہ آپ کی انٹینٹ کیا تھی. 10 اوور کے بعد واٹر ٹائم جو ہوا ہے، ہیڈ کوچ گیا ہے، صحیح ہے جی. اس نے کیا بولا ہے کہ یہ اگلے 5 اوور میں 28 رن بنے. پہلے تو اس کی وہ ہونی چاہیے کہ کیا ایسی انسٹرکشن دی، کیا انسٹرکشن دی ہے. اب تو ہیڈ کوچ جاتا ہے نا. ہاں. کوئی بھی جس کو نے کرکٹ کھیلی ہو سمجھتا ہو یہی بولے گا یہ اگلے 5 اوور میں 50 رن بنانے ہیں، جہاں پہ آپ کا ایک آؤٹ ہو. بالکل صحیح ہے. کیا 50 رن بنانے میں آؤٹ ہوئے ہیں وہ لوگ؟ وہ تو روکنے میں آؤٹ ہوئے ہیں. ٹک ٹوک ٹک ٹوک ٹک ٹوک. 2000 ایک کپتان صاحب تھے وہ کھیلتے تھے اس طرح. تو یہ پاکستان کی ٹیم ہے یا گلی محلے کی ٹیم بنا دی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور کامران، اور بولتے نہیں ہیں لوگ دوسرے چینلز پہ جو بیٹھے ہوئے دوستی یاریاں نبھا رہے ہیں سلمان علی آغا کے ساتھ، تو بورڈ میں جو ان کے لوگ جاننے والے. افسوس ہوتا ہے یار. کامران، ایک ٹائم ملا پاکستان کو کہ آپ ایکسپیریمنٹ کر سکتے تھے. آپ کی سیریز اتنی ہوئی، پھر اس بنگلہ دیش کی سیریز تھی، پھر آپ ویسٹ انڈیز گئے، پھر یہاں پہ بھی آپ کو موقع ملا ٹرائی سیریز میں. وہاں پہ آپ نے کچھ نہیں کیا. اب آپ ایشیا کپ کھیلنے آ رہے ہیں انڈیا کے خلاف. جو پچھلے اتوار میچ ہوا اس میں خوشدل شاہ کو ڈال دیا، اس میں حسین طلعت کو ڈال دیا. تو وہ جو موقع ویسٹ کیے ہیں اس کا کیا؟ انڈیا کے اگینسٹ تو خوشدل نہیں کھیلا. خوشدل کو انڈیا والے میچ میں ڈالا تھا نا؟ نہیں، یو اے ای والے میچ میں ڈالا تھا. سوری. ہاں. تو یہاں پہ اب آپ بتائیے اس میں حسین طلعت کو ڈال دیا. دیکھیے اسی وجہ سے ہماری کرکٹ بہتر نہیں ہو رہی. ایک کانفیڈنس ٹیم میں نظر نہیں آ رہا. کسی لڑکے کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں نے کنٹینیو 2 میچ کھیلنے، 3 میچ کھیلنے ہیں ٹاپ 4 کے علاوہ. آپ دیکھ لیں اسی میں روٹیٹ ہوتے جا رہے ہیں. تو یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہے. اس کو جتنا کم کریں گے اتنا اچھا ہوگا. دیکھیں یہ چیزیں چھوٹی یو اے ای کے خلاف ٹرائی نیشن میں جیسے شاہد بھائی نے بتایا کہ بڑا اچھا، وہاں پہ یہ چیزیں اچھی لگیں گی کیونکہ وہاں پہ وہ غلطیوں کا آپ کو بار بار موقع دیں گے، وہ آپ پکڑ لیں گے. وہ چیزیں ان ٹیموں کے خلاف جو آپ کریں گے نا، وہ سوچیں گے. ہمارا مسئلہ ہے کہ ہم نمبر 1 ٹیم کو بھی نا وہ یو اے ای کے مقابلے پہ ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں. سوچ رہے ہوتے ہیں کہ جیسے ہم نے یو اے ای کو ہرایا ہم ان کو بھی ویسے ہی ہرا دیں گے، ایسے ہی ان کو ڈومینیٹ کر دیں گے. نہیں، آپ کو نمبر 1 ٹیم کے خلاف نمبر 1
پلاننگ ہونی چاہیے, گیم اویئرنیس ہونی چاہیے, آپ کی پلینگ 11 کیا کنڈیشن کے مطابق وہ بنانی چاہیے. کل آپ نے بالنگ کیا لائن اپ کھلائی ہے, بیٹنگ 2 ابھی بیٹرز کی باری نہیں آئی, تو آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ یہ کس طرف کیا سوچ کے ٹیم کھلا رہے ہیں. تو مجھے لگ رہا ہے کہ ایسی ٹیموں کے خلاف جب تک آپ دونوں چیزیں بیلنس نہیں نہ کریں گے پھر تیسری بھی کام نہیں آئے گی. ان فیلڈنگ کی سوچ میں بتاؤں آپ کو جی, میں کامران کی نہیں کہہ رہا, مائک ہیسن کی بول رہا ہوں. پہلا میچ انڈیا سے ہوا, کون اوپنر آیا ہمارا؟ ہاں صاحبزادہ اور کون پہلا آؤٹ ہوا؟ سائم آؤٹ ہوا. کون آیا بیٹنگ کرنے؟ حارث. کیوں؟ دونوں رائٹ ہینڈر ہیں, اور اب لیفٹ رائٹ کر لیا. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے ان سے یار. پتہ نہیں, کچھ سمجھ نہیں آتا یہ کیا کیا فارمولا بناتے ہیں. ملک کی قدر نہیں ہے لوگوں کو یار, جو ان سے پوچھتے نہیں ہیں. ڈالرز دیے جا رہے ہیں انہیں یار. اس سے اچھا اور کیا موقع ہو کہ انہوں نے کہہ رہے ہیں وہ جیسے فیلڈنگ کی ہے کہ یار کر لو, اب 190 200 کر لو. کیچز چھوڑے, اتنے موقع ملے, چھوٹ جاتے, گیم کا حصہ, پارٹ آف گیم. لیکن کہنے کا مطلب یہ کہ آپ اس اپرچونٹی کا فائدہ تو اٹھاؤ یار. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ بمراہ کو چارج کر رہے ہو, مار رہے ہو. بمراہ آپ کو کلدیپ کو آپ نے اٹیک کر لیا, پھنس رہے ہو دوبے پہ. یار میں وہی اٹیک کر رہا ہے, شروع میں تو کیا تھا نا, پھر کیا پہلے اوور میں تو کر لیا تھا. میں وہی کہہ رہا ہوں, کیا کوچ نے میسج دے دیا کہ وہ ایک دم ڈیفینسو موڈ پہ چلے گئے ہیں, وہ سنگلوں پہ چلے گئے ہیں, ڈاٹ بالوں پہ چلے گئے ہیں. یہ میرے خیال سے صاحبزادہ کا بھی قصور میں سیٹ بیٹس مین ہے. مجھے تو لگتا ہے بھائی اپنا ورلڈ کپ کے بعد یا تو آئی پی ایل میں ہوں گے یہ کوچ یا پی ایس ایل میں ہوں گے. شاہد صاحب, ایک تو پہلے ہی ہم بات کرتے ہیں کہ ڈفرنس اتنا, اوپر سے ہماری غلطیاں اتنی, اوپر سے ٹی وی امپائر جب غلط فیصلہ دے دے تو اس پہ کیا کریں ہم. فخر زمان جس موڈ میں آئے تھے اور جس طرح سے کھیل رہے تھے, یہ بڑا نقصان ہوا. اب اپڈیٹ یہ ہے کہ شکایت کی ہے تھرڈ امپائر کی آئی سی سی سے. کیا ہوگا اس کا, شکایت کا کچھ بھی نہیں ہوگا. وہ یہ کہہ دیں گے کہ ہاں ٹھیک ہے, امپائرز کی رپورٹ میں آپ نے لکھ دیا, اس کی اسیسمنٹ ہوگی, اس کے نمبر کٹیں گے. ہم نے تو جب اس کے گیند لگی تھی تو گلدستہ بھیجا تھا نقوی صاحب نے, گلدستے کا وہ کچھ تو خیال رکھتا ہے. اتنا اس کی تیمارداری کی, اس کو لگتا ہے اس کو کنکشن جاری تھا, اس کو ٹی وی امپائر بنتے ہوئے بھی کنکشن ہو رہا تھا, اس کو چکر آتا ہے. ان سے کہا نہیں یہ آؤٹ ہے, مجھے تو آؤٹ لگ رہا ہے. تو اس کو مستقل کنکشن آ رہے تھے, جبکہ پاکستان کے سری لنکا سے تعلقات بھی اچھے ہیں. یہ فرسٹ کلاس کرکٹر رہا ہے, اچھا خاصا امپائر ہے. تو اس نے جس طرح کا ڈیسیشن لیا, پتہ نہیں پریشر میں آگے کیا کیا. لیکن ساتھ ہی ساتھ جس طرح کی بات ہو رہی ہے کہ کوچ کا ہاتھ ہے, تو اب یہ ایشیا کپ کے بعد یقیناً ہاتھا ہوگا. اور ارے نہیں سر, نہیں, ورلڈ کپ کے بعد ہوگا. حسین طلعت والی بات میں پوری کر لوں بات. حسین طلعت کی بات ہے, تو جب آپ نے یو اے کے میچ میں, ابھی ذکر آیا تھا, یو اے کے میچ میں آپ نے خوشدل شاہ کو کھلایا تھا, ایٹ لیسٹ اسے گیم کی پریکٹس تو تھی. اس نے یو اے کے خلاف میچ تو کھیلا ہوا تھا, ایک چوکا بھی مارا تھا, ٹھیک ہے وہ باؤنڈری پہ کیچ ہوا تھا, لیکن ایٹ لیسٹ وہ ردم میں تو تھا, اس کو میچ پریکٹس تو تھی. حسین طلعت کی جگہ خوشدل کو ایک چانس اور دے دیتے, ایک چانس کے بعد اسے آپ نے باہر کر دیا. یہ تو ہے, مطلب حسین طلعت کی مجھے لاجک نہیں سمجھ میں آئی ہے. نہیں آئی یار, یہ حسین طلعت کی لاجک کون بتائے گا؟ باسط بھائی. سلمان آغا نے کہا کہ وہ اسپن کو بہت اچھا کھیلتا ہے, سنگلیں بڑی اچھی نکالتا ہے. سنگلیں اچھی مطلب الٹے ہاتھ سے یا سیدھے ہاتھ سے؟ سیدھے ہاتھ سے تو شاٹ مار کے آؤٹ ہوا ہے. بتائے جب مائک ہیسن کوچ تھے نا اسلام آباد یونائٹیڈ کے, تو حسین طلعت اسلام آباد یونائٹیڈ سے کھیلتے تھے. صحیح ہے, آپ لوگ یہ چیزیں نہیں یاد رکھتے, میں یاد رکھتا ہوں. کیا کہہ رہے ہیں؟ اس دفعہ وہ زلمی سے کھیلا ہے. لیکن اس وقت نہیں تھا وہ, کیا اس سے پہلے چھوڑ گیا, اس سے پہلے چھوڑ گیا تھا. کر لیجیے گا, ایک سیزن میں ہوگا میرا 3 سال ہو گئے اس کو, ہے نا. وہ تو پشاور کر لے, دیکھ لینا یار. ابھی شاہد چاہے بھائی وہ بتائیں گے, حسن شاہد علی بھائی ہو, چاہے یہ رانا فہیم اشرف ہو, یہ سب مجھے بھی یہ یاد آ رہا ہے کہ حسین طلعت مائک ہیسن کے ساتھ نہیں کھیلا, تھوڑا عمر کا بھی تقاضا ہے, تھوڑا عمر کا تقاضا ہے. چلیں, اگر میری عمر کا تقاضا ہے تو میں ریک چیک کر لوں گا, پہلی چیز. اور دوسری بات یہ میرے بھائی, ہم بات کرتے ہیں کہ کیچز انہوں نے چھوڑے, کیا ہم نے بولا تھا؟ ہاں ظاہر صحیح ہے. ابھی جو امپائر کے فیصلے پہ بات ہو رہی ہے کہ فخر زمان آؤٹ تھا یا نہیں, شروع کے جو 2 ایکشن ریپلے تھے اس میں صاف پتہ چل رہا تھا وہ آؤٹ ہے. براڈ کاسٹر کون ہے؟ انڈین. دوسرے اینگل نہیں تھے کیا؟ بہت ہم نے جب دیکھا تیسرے اینگل سے تو پتہ چلا, ڈاؤٹ ہوا نا. جی, لیکن یہی سیناریو رکھے آپ کے پہلی اوور میں ابھیشیک شرما اس طرح آؤٹ ہو جاتا اور تھرڈ امپائر اسے آؤٹ دے دیتا, تو ڈفرینٹ اینگل ہوتے, پھر وہ اور زوم ہوتا,
یہ آپ امپائرز کو تو بیوقوف بنایا ہے براڈ کاسٹر نے. میں تو بھائی معافی کے ساتھ کسی کو برا لگے میں جو مجھے سمجھ آتا ہے میں بولتا ہوں. بہت سمجھ صحیح. براڈ کاسٹر کی کیا ہے یار, آپ پی وی امپائر کے پاس کنیکشن ہوتا ہے جی تو اس کو پوچھنا چاہیے نا. بالکل ایسا ہی ہے. 5-6 اینگل اور دو. وہ بینیفٹ کس کو ملتا ہے یہ بتا دیں. کانکریٹ ایویڈنس نہ ہو تو بیٹر کا جاتا ہے نا ڈاؤٹ. بینیفٹ آف ڈاؤٹ کس کو ملتا ہے؟ کل بمراہ کی ایک 9 بال نہیں دی ہے. کنکشن. کیا آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں کچھ نہیں, اب کیا اس پہ ڈبیٹ کر رہے ہیں ہم لوگ. جو ہونا تھا ہو گیا. میں پی سی بی کا جو کام تھا, جس مقصد کے لیے پی سی بی انہوں نے کر دیا, رپورٹ کر دی, اور کچھ نہیں ہے ان کا کام. چلے اچھا آگے بڑھتے ہیں. ابھیشیک شرما نے کھیلا تو بہت اچھا, لیکن میچ کے بعد ان کا کیا کہنا تھا, آئیے آپ کو وہ دکھاتے ہیں. I think that the way they're coming to us without any reason I didn't like at all, and I thought that this is only the reason that I could give with my bat, and obviously with the win towards my team, and I think that's all was going through my mind and just wanted to deliver for my team. شاہد صاحب میرا سوال یہ ہے کہ وسیم, وقار, شعیب اختر, سہواگ, سچن ٹنڈولکر, دھونی, کیا یہ سب کے ساتھ نہیں ہوا؟ انفیکٹ کامران اور گوتم گمبھیر کا بھی ہوا ہے. یہ تو رائیولری رہتی ہے اور ایکشن آپ کا گراؤنڈ میں جو ہوتا ہے وہ گراؤنڈ میں ہی رہنا چاہیے. یہ باہر آ کے جو یہ انہوں نے جملہ کہا ہے کہ دے ور کمنگ ایٹ می فار نو ریزن, تو وہ تو جو ہم بات کرتے ہیں اگریشن تو اس گیم کا حصہ ہے, تو پھر کمپلین کیسی؟ یہ تو دونوں کپتانوں نے انویلنگ کے وقت بھی کہا تھا کہ جب تک ایگریشن نہیں ہوگی پاکستان انڈیا کا میچ ہی نہیں ہو سکتا. اور پھر لائن کراس نہیں ہوئی. حارث رؤف گئے تھے تھوڑا سا غصے میں, لیکن امپائر بیچ میں آ گئے. غازی امپائر جو بنگلہ دیش کے ہیں, اور وہ شہید نہیں ہوئے, غازی رہے وہ پورے میچ کے دوران. تو امپائر پلیئر اس طرح کرتے ہیں. ابھیشیک کو اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے تھی. تو ابھیشیک اور گل بھی آتے جاتے کوئی نہ کوئی جملہ تو بول رہے ہوں گے. ظاہر ہے فاسٹ بالرز کا تو ٹیمپرامنٹ اسی طرح ہوتا ہے. اور وہ لپ سنک ہم کروا نہیں سکتے کیا بول رہے تھے, لیکن یہ کہ بھائی جان وہ آپ کلپ دکھاؤ, کلپ دکھاؤ جس پہ چوکا مارا ہے. چوکا مارنے کے بعد اس نے کیا بولا ہے؟ پہلے گل نے بولا اور ابھیشیک گیا ٹوورڈز حارث. اتنا تو ہمیں بھی پتا ہے. مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی, جیت کے بھی رو رہے یار, لیکن کرکٹ ایسے یہ پارٹ ہے کرکٹ کا. یار میں آج ایک واقعہ بتاؤں. شارجہ میں ہمیں کوئی 8-9 رن چاہیے تھے جیتنے کے لیے, تو سری ناتھ فاسٹ بالر تھا, تو اس کو میں نے کوشش کری کہ میں اس کو چھکا ماروں ذرا. ایک مار چکا تھا پہلے, میں مارا, میں بولڈ ہو گیا. اس نے مجھے ماں کی گالی دی. میں پلٹا, میں نے کیا بولا بتا نہیں, میں نے اپنے آپ کو بولا. تو یہ ٹائم ہم نے دیکھا ہے یار. ابھی یہ لوگ اس طرح کر رہے ہیں تو مجھے تو افسوس ہی ہوتا ہے نا. میرا خیال ہے ابھی چھوٹا ہے, ینگ ہے. نہیں یار جو بھی ہے, لیکن یہ ہے کہ میں تو انجوائے کر رہا تھا. یہ لڑائی ہونی چاہیے, یہی تو ہم چاہ رہے تھے. کل ہار کے بھی اچھا لگا آپ کو یہ چیز کہ اگریشن, یار اگریشن تو آیا, ٹھیک ہے, بات بڑی تھی. اس کا بیسٹ جواب یہ تھا کہ ابھیشیک شرما کو آؤٹ کرتے ہیں. ابھی تک دونوں میچوں میں یہ دیکھا ہے کہ شاہین شاہ آفریدی کو جہاں چوکا یا چھکا پڑتا ہے وہ اور غصے میں بالنگ کرتے ہیں. 14 گیندیں دونوں میچوں میں اکراس 2 میچز ابھیشیک نے شاہین شاہ آفریدی کی کھیلی. 3 چھکے اور 2 چوکے مارے ان 14 گیندوں میں, 31 رن بنائے 14 گیندوں میں, 200 کا اسٹرائک ریٹ. تو اس کا مطلب ہے دونوں دفعہ وہ جیتا. شاہد بھائی یہ جبھی تو ہم بولتے ہیں وسیم بھائی, وقار, شعیب اختر, یہ لوگ بھاری تھے. ان کی پٹائی بھی ہوتی تو یہ گالی دے کے آؤٹ کرتے تھے. یہ بچے تو سر نیچے کر لیتے. ان کے ساتھ نہ ملائیں. میں طریقہ بتا رہا ہوں, ملا نہیں رہا ہوں. دیکھیں وسیم بھائی وسیم بھائی بالنگ ایک اینڈ پہ کرتے تھے, دوسرے اینڈ پہ وقار بھائی, اور کس کے ساتھ سانس لینے کا موقع نہیں ملتا. شعیب بھائی آ گئے ہیں, پھر ایسے آ گئے یہ. لیکن جو بھی ہے ایسا ہی انڈیا پاکستان کا میچ ہونا چاہیے. ایسا ہی اگریشن, دیکھیں کراؤڈ بھی انجوائے کرتا ہے. اور دوسری چیز جو ہے اوور دا لائن نہیں جانا چاہیے. اس میں ضرور دیکھنا چاہیے دونوں ٹیموں کے پلیئروں کو. جو فرسٹ میچ میں ہوا نا وہ اچھا نہیں ہوا کرکٹ کے لیے, ہماری نظر میں, ان کی بھی نظر میں اچھا نہیں ہوا. لیکن وہ اینگل کوئی دوسرا دے رہے تھے, وہ نہ دوبارہ آئے. ابھی مجھے لگ رہا ہے وہ جو آیا نا, ابھی آنے والے ٹائم پہ ریئیکشن بہت آئے گا میچوں میں, آپ دیکھ لیجئے گا. کوئی ایزی کام نہیں ہوگا آئی سی سی کے لیے. آئی سی سی اب سیریسلی ایشیا کپ کے بعد آپ دیکھ لیجئے گا, کوئی نہ کوئی ایسا رول لائے, بالکل کرے گا. چیزیں ختم. نجیب میاں, دنیا نے جو بات بولی نا, اور وہ لوگ ڈینائی کر رہے تھے. سوریہ کمار نے پہلے میچ کے بعد اس چیز پہ مہر لگائی ہے کہ کرکٹرز نے بھی بول دیا کہ ہماری پٹائی ہوئی ہے. مانا کرکٹ میں وہ ہماری پٹائی کر رہے ہیں, لیکن جو اوریجنل وہ بات ڈیڈیکیٹ کر رہے تھے ان کی تو پٹائی ہوئی تھی یار. صحیح بات. مطلب چلیں ٹھیک ہے, یہاں ایک بریک لیتے ہیں,
डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिए. Winning and losing is part of the game, so inshallah next time we'll win. There is no passion, no aggression. Need passion to win. Captain बहादुर बनाओ. अच्छी क्रिकेट मिली है देखने को, लेकिन हमारी कैप्टनसी नहीं सही है. 200 का टारगेट बनाना चाहिए था. ये मजा सिर्फ हारिस रऊफ के जोश और जज्बे से आया. बहुत मायूस हूँ जिस तरह की परफॉर्मेंस दी है इस टीम ने. एक मैच भी मिस नहीं करता, अपनी कंट्री को झंडे को सपोर्ट करने के लाता हूँ. इनसे अच्छी क्रिकेट बांग्लादेश और श्रीलंका खेल रहे हैं. हमारी टीम ने जो परफॉर्मेंस दिखाई है, कुछ तो नहीं है, बट अल्हम्दुलिल्लाह जितना उन्होंने किया है कुछ इम्प्रूवमेंट नजर आई है. देखिए, छोटी छोटी सी खुशियां, वो इम्प्रूवमेंट, अग्रेशन पे ही खुश हैं. हारिस रऊफ की तारीफ कर रहे हैं कि अग्रेशन देखने को मिला, जो अभी हम बात कर रहे थे. ये दुबई के फैंस हैं जो शाहिद भाई बता रहे हैं कि 13% पाकिस्तानी थे, बाकी सारे इंडियन थे. तो उसमें भी 13% में भी देखे आपके वो अभी भी खुश हैं, बस वो चाहते हैं कि नेक्स्ट टाइम हम जीतें. देखिए, आप ये बात कर रहे हैं, अभी मैं होटल से निकल रहा था, पेरिस से फैमिली आई है, मैं जब आ रहा था ट्रांसमिशन के लिए, ऑनेस्टली वो दुख हो रहा था उनको कि हम लोग इतने शौक से देखते हैं, अब देखने को दिल नहीं करता, हमारा स्टैंडर्ड इतना नीचे चला गया हुआ. तो ये चीजें हम बेहतर कैसे करेंगे? वो उसी सूरत होगी जब ये फैंस खुश होंगे. फैंस खुश होंगे, वो जीतना पड़ेगा. क्रिकेट अच्छी खेलनी पड़ेगी, प्लानिंग अच्छी करनी पड़ेगी. अग्रेसिव क्रिकेट तो क्रिकेट अग्रेसिव ही खेलनी पड़ेगी. जो डाउन टू अर्थ हम लोग बने हुए ना बड़े शरीफ, वैसी परफॉर्मेंस हो रही है. बिल्कुल सही है. बासित भाई, बच्ची कहने लगी कि पैशन चाहिए और कप्तान आपका स्ट्रांग होना. छोटी बच्ची कह रही है. लाजमी बात है, जो बड़ों से उसने सुना होगा वो तो वही कह रही है. उसको तो नहीं पता ग्राउंड में अग्रेशन क्या है. लेकिन जो एक लड़का बात कर रहा था ना, उसकी आवाज में ऐसा लग रहा था रो देगा. आवाज हर मैच में प्लेयरों को एहसास होना चाहिए यार कि दुनिया में जो लोग रहते हैं वो क्या सोचते हैं. हमें तो मैसेजेस आते ना, तकलीफ होती है. ये बच्चों को हलवा मिला हुआ यार. हलवा, सही बात. ये हलवा खा बस यार. 25-25, 30-30 मैच मिल रहे हैं. मुझे लगता है शाहिद भाई जब देखते होंगे उनको कि बच्चे, वो फैन जितने, शाहिद भाई से भी गिला कर रहे होंगे. शाहिद भाई, वहाँ पे आपसे भी मुलाकात होती होगी लोगों की, बड़े डिसअपॉइंटेड होते होंगे पाकिस्तान की परफॉर्मेंस को देख के. ज़ाहिर सवाल पूछते हैं, वो अपने दुख का, गम का इजहार करते हैं. और अदर पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड में, पाकिस्तान में तो चलो आप अपने रिश्तेदारों से मिलते हैं, आप और तफरीह करते हैं. यहाँ पे तफरीह के जराए कम होते हैं. वहाँ पे आप लोगों से इतना नहीं मिल पाते. आप हफ्ते के 6 दिन काम कर रहे हो तो एक ही दिन आपको छुट्टी का मिलता है, उसमें आप सोचते हो इंटरटेनमेंट कर लें, अच्छी खबर मिल जाए. जब उन्हें उस इंटरटेनमेंट में भी अच्छी खबर नहीं मिलती तो जाहिर है उनके फिर दिल टूटते हैं और फिर बहुत जोर जोर से चिल्लाते हैं. एक लड़का तो पहले मैच में भी और कल भी वो हमें मिला, उसने अपना पेंट किया हुआ था पूरा व्हाइट और ग्रीन. वो बहुत नाराज हो रहा था कि मैं 2-2 दिन सोता नहीं, मैं मजदूरी करता हूँ, मजदूरी करने के बाद यहाँ अपने पैसे जमा करके मैच देखने आता हूँ. तो फिर दिल टूटते हैं. तो जाहिर है बहुत ही बुरा लगता है. और वो हमसे भी सवाल पूछते हैं कि हमारी टीम आखिर कब अच्छा करेगी. बिल्कुल सही है. अब क्या कर सकते हैं, उम्मीद ही कर सकते हैं कि अच्छा करें. जब पीसीबी में आपको मिले तो कहिएगा बेटा दुआ कर फाइनल में पहुंच जाए, फिर जिता देंगे आप. अच्छा, अब जल्दी से वक्त खत्म हो रहा है. पाकिस्तान को दोनों मैचेस, अब जैसे कल आपने कहा था कि क्वार्टर फाइनल और सेमीफाइनल बन गए, कैसा देखते हैं और क्या इस हार से क्या गलतियां करी हैं, जो मैसेज लेकर आते हैं कोच साहब, हेड कोच साहब, उनके चाहिए कि मोटिवेशन सही करें कि 5 ओवर में 30 रन नहीं बनने, 5 ओवर में 50 रन बनाने. और जो ग्राउंड है अबू धाबी का, पाकिस्तान को सूट करता है. अगर ये वाला मैच इंडिया के बाद अच्छा खेलने के बाद अगर नहीं जीतते तो फिर जितने भी प्लेयर हैं ना, उन सबको टाटा बाय बाय कर देना चाहिए. कामरान, देखिए, बैटिंग में तो थोड़ी अच्छी परफॉर्मेंस नजर आई है, कॉन्फिडेंस नजर आया. तो अबू धाबी में और ज्यादा अच्छी पिच है और हाई स्कोरिंग मैच होगा, तो फायदा उठाना चाहिए. और अब देखिए 8वें नंबर के साथ और 10वें नंबर की टीम के साथ मैच है, तो अब हमें जीतना चाहिए. और फेस सेविंग उसी सूरत होगी, आप फाइनल में क्वालिफाई कर जाए, उसके बाद सब ठीक है, पाकिस्तान की क्रिकेट में हो जाएगा. हर चीज अच्छी हो जाएगी. ऐसा नहीं है. जीतने के बाद भी आप भी इधर हैं, शाहिद भाई भी उधर है, बासित भाई भी ना. ये नारा लगे तो फिर कहना नहीं मैं हम देखेंगे. होगा. देखिए 4 टीमें हैं. अब आप एक बात सुन लें, 4 टीमें हैं. एक टीम अगर अपने तीनों मैच जीत जाएगी, जो कि बजाहिर लग रहा है, एक मैच वाली भी पहुंच जाएगी. तो एक मैच वाली टीम भी पहुंच जाएगी. तो अभी इतना दिल न तोड़े. अबू धाबी का ग्राउंड फाइनल में काफी ट्रू पिच है अबू धाबी में. वहां पे पाकिस्तान को, जैसे बासित भाई ने कहा, कामी भी कह रहा है, पाकिस्तान को सूट करेगी. लेकिन 2 तरफ से बाउंड्री 75 गज की है, उसको क्लियर करना भी एक बड़े कमाल की बात है. और दामन आप छुड़ा नहीं सकते, वहां भी क्यूरेटर इंडिया का है.
सामने की बाउंड्री कितने की है? शाहिद भाई वो पूछ रहे सामने की बाउंड्री कितने की है? सामने की बाउंड्री ही 75 गज की है। और आप साइडे बोल रहे चलेगा शायद भाई है पिच नंबर क्या है? अभी कैसे बताएंगे? कल जाके पता चलेगा। ठीक है, इसके लिए आप कल तक इंतजार कीजिए। फिलहाल हमारी ट्रांसमिशन में बस इतना ही। दीजिए नजीबुल हसनैन को इजाजत। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।